السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اغفر لكافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك غافر الذنوب والخطيئات، برحمتك يا أرحم الراحمين. ثناء ذات ذوالجلال حضرت الله تزر بجر يزبيني تمام کائنات تدبیر کرا، واحد یکتا دنیوک زر زر کرا تمس تسبی بیان. ام پت ایسن درود رحمت برزات اقدس اطہر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. بیان چھو جلان پتمی جمع قرمی عرض ارباز ابن ساریہ کران بیان حدیث مبارک. فرماوان صلی بنا ذات یوم، یہ حدیث مبارک کرب بیان بے ریپیٹ حضرت ارباز ابن ساریہ کران بیان رضی اللہ تعالی. نماز پڑھنے صحابہ کرام حضرت نبی رحمت اللہ پتہ کورک پن روی اقدس صحابن پتہ کورک پن روی انوار صحابن کن، فوعظنا موعظۃ بلیغۃ. بیان کران مختصر نصیحت، بہترین نصیحت،
اعلیٰ ترین نصیحت کر. ظرفت منہ العیون. صحابہ کرام کا نام بیان. نصیحت اندر یوت اثر. سانو چشمان گوش جی ان خطب مبارک فرماؤ نئے حضرت نبی رحمت اللہ. ظرفت منہ العیون. سانو چشمو وہ زبردست اوش اوش ووجلت القلوب. صحابہ کرام قیام بھرا دل آئے دہلا دل تھہرے دلن مزگو کھو. فقال شخص آخو صحابہ اندر فقال رجل یا رسول اللہ. شخص آخو صحابہ کرام امی کور ندا حضرت نبی رحمت کن صلی اللہ علیہ وسلم کان ہاذہ موعظۃ مودع. اشہز کران فکری یا رسول اللہ یما چھ تہنز آخری نصیحت پتما کریو تو انتقال ارملا. یہ اس نے قوم یوتھ صحابہ کرام یہ اندرون اس کی اس باہر تم اس نے قوم اس نے فیل اس تزا امت مسلمہ اندر افضل ترین اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم. یہ حدیث مبارک چھ مے زبردست پسند. تری ثوری لٹ آسو تھی بوز بیان کرا حضرت امام بخاری دوہا گو تشریف اشرن اور حضرت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اندر ام پت کھول تشریف اشرف بمبر شریف مختصر خطبہ دیتا کیا حضرت نبی رحمت کر بیان. میں آیا پتمین امتن پہ شہ فضیلت دن بیس روایت من پانچ فضیلت تمو پانچو مل شاپ اوتی تو جوام مے کور اللہ تعالیٰ نو سو کلام عطا سرام مختصر الفاظ سمندر معنی سمندر. یہ خطبہ مبارک مسجد نبوی اندر ادا کر ات مز فرمونک عبد خیرہ اللہ. صاحب تہم سہ بندہ تہم سہ بندہ امس عرش وول آگ فرماوان دنیا گسی آخرت. بیان کرا سید المحدثین حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ عرش آگن کور امس بندس بیان اے میانی بند چہ گسی دنیا کن آخرت گسی فاختار الاخرہ ایم بندن کو اختیار آخرت ہوگا
صحابہ کرامن تیس علماء ات پر اسمز علماء شنا صحابہ کرام تیس علماء سب سے بڑ عالم اس حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی حضرت عبداللہ بن مسعود تھک پائے کلام ام بدن لے خطبہ مبارک سبدو صحابہ کرام ہوت پنن پنن گھرن نیا روی کرم بیان فبقا ابو بکر صدیق چشمانی مبارک لج اوشش دار حضرت ابو بکر صدیق سٹھا اوش ہوا صحابہ کرامن گو تعجب فرمو انظروا الى الشيخ یمس بزرگ است مشتم امس کیا وسان چشمان مبارک مزہوش کہاں کتا فرمو نے حضرت نبی رحمت و سو یت پڑش ودو صحابہ کرام سے بران کران اس آئے نہ سو کتھا بوزن تہندس خطبہ مبارکس اندر یم سیت اس ودھو صحابہ کرامو پرس ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی اے صدیق کیازی چھو چانیو چشمان مبارکو مزعوش وسان تُوی کیازی یوت ودان فرمانے گھایا میانیو صاحبو تُوی ترونا خطبہ مبارک فکریے عرض کرو اہنس خطبہ تور فکر فرمانک نبی رحمتو کرنا خطبہ ہیر پیڑ بیان عبد خیرہ اللہ تو ہی مجھو بندہ امسی شرف العالمین فرماوان دنیا کا چیکن ام بندن اور عرض محض گچ آخرت اے اصحاب رسول تہی آنا سمجھ یہ بند چھو پان رسول خدا سمجھ چھو کیا چھو فرمون ایک آوے چھو سوادا ممبری شریف اس پر کرک اشار میں چھو یہ دنیا نیرون ابو بکر صدیقن فرمونا گئے ہو صاحبو امی حاج تو مین یارن اشار امی شو یم دنیا انتقال پر ملا یہ ونو فہم علمی فضیلت سنر گہرائی حدیث مبارک سندر آمد فوعظنا موزیتن بلیغتن کس نصیحت کر کس نصیحت کر سانیو چشمو کرگو اوش جاری دار لے صحابہ اکرام موزت اک شخصا کہان موعظت مودع اشحاز دران فکر یا رسول اللہ یہ ما چھت تمہز آخری نصیح تہی پر وہ خطبہ مبارک
اسہ چھ باسان یما چھ تہند آخری خطبہ مبارک وچ کیا ہے صحاب یلے امی صاحب اس طور فکر شاید چھ حضرت نبی رحمت تشریف نول پنس ربس نش صحابو پر عرض فاوسنا کر حض نصیحت اے رحمت والی پائے گا ایسی چھو باسان تو ایسی آز نیرون اس کر نصیحت اس قط پر فکر فقال نبی رحمت و فربود اوسی کم بتقوی اللہ میں نے اس صاحب کو تقوی اس کر جو تھا میں پاتر ماہی رمضان سے نو قرآن مجید اس اندر اللہ تعالیٰ فرموا اگر روزدار روزیو ہم سے کیسے ہو تقوی خوش لعلکم تتقون ماہ رمضان یہ روز گھا انسانی نے واپس اوسنا نصیحت کر حض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمونا اوسیکم بتقوی اللہ میں نے صاحبو اتھ تقویس کر جو تھا یہ تقوی چھو تلا اتھ مزے یہ انسان اس آزمائش نہ دنیش کان کان چھو یس ایمان اس پر چھو رب العالمین اس مترا اس آزمائش یم سے دس ایمان کمزور ایمان تھا سانیو دل مز درو تا اوسیکم بتقوی اللہ بچو سو تھی نصیحت کران دلن مز دھیزو تقوی والسماء والطاعة اگر کامیاب چھو گسم تیلی یس امیر بنے بیون یس زیوٹ بنے بیون تمس کر جو تاؤن فرموک یس زیوٹ بنے بیون تمس پت پت پک جا مگر کتس کالس یتس کالس تو خدا اس تو تم سنجس رسول سنجس من ہے جس پر قائم تم سنجس من ہے جن ڈول پت چھن تو کر اطاعت فرمونک اتت کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا مز نسل نسلو خاتم نسلی لڑائی اس تا وائر ہن دون دنیا اس امریکہ اس بزاس نسلی لڑائی گورا تے کالا یہ تحریک چلو بڑے بڑے لیڈر مگر حضرت نبی رحمت و پر بیان ویا کانا عبدن حبشیا یہ نہ تو چھانڈیو امیر از گسن آسنے روپی ہے زیٹھز گسن روپی آس زیٹھز گسی بنگل آس زیٹھز گسی اقتدار آس تک سمیٹ جاؤ نہیں اگر تہی پیٹن امیری بناونا حبشی غلام بناونی یہ تہند امیر حبشی غلام یہ ڈیموکریسی ہوں درس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوسا جماعت شمنکس مسلمان پدمی جمع کر بیار نبی رحمتوں کر بیان ترسل تکری کا قسم میری سن تامان کوشو
دل مبارکس اس تمنا حضرت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم میانس امتس گوس رب العالمین مغفرت کا ربا اشی سوئی امید دمس نبی رحمت اوپر بیان صلی اللہ علیہ وسلم یلی اخرتش عدالت لگ تات مز ناسی وکیل کا ناسی جج کا ناسی گواہ وکیل جج سوری حضرت دین امت کری چھڑ چھڑ میدان معاشر اندر آسن ساری پریشان پانہ ون ون آنکھ کس موج ہے حضرت نبی رحمت پر وصیت آسی مسلمان تو گناہ گار اے میانے گناہ گار بندو یلی تی میدان محشر اندر واتو تہ ست گو واد بہ کرو تہذ سفارش ربس مگر آت شرط نبی رحمت پر بیان بجے میدان محشر اندر محمد رسول اللہ آسی بکر ربس کن سجد ستن دون روز بر سجدس مز روز یمن ستن دون آسی حضرت نبی رحمت ربس زار پار کران مین امت بچا جہاز چی تحجد فرض یا رسول اللہ تہد وتھن سہرس پت پر نما بند ہے جان دل وسبرو بند ہے جان دل وسبرو معطر امبرین واللیل مویس بوند ہے لالت بہا جبینس بوند ہے لالت حسن ہے گاشت زیبا کرین مومن شمسی جگرس ٹھنڈک دیا کت پر شمی ورمو کائنات امام بوند ہے سر بنا دن پائی نازر بوند ہے سر یمن دن پائی نازر یمن منجی لے سجودان نماز رب العالمین تم سن شفاعت نبی او فرمو صلی اللہ علیہ وسلم معاشر اس مز گزیو نہ پریشان تتی کھوزیو سرخ روح کریو رب العالمین نبی او کور بیان رب العالمین اس کر بہ
سجدہ آسہ ستن دہن تلن بہ پن سر مبارک سجدہ نش تھوڑ. امام بخاری کران بیان فرماوان یلی زیور سجد کری نبی رحمت عرشوال آگ فرمائے تلیو حاز سر یا رسول اللہ سر مبارک تلیو سجد نشان ون حض کیا گچھے یا رسول اللہ باز کرے چاہتا بکرے سال توتا ام پت کری حضرت نبی رحمت سانی بچاؤ خیر او یاو شخصا اے عظمت والی پیغمبر بحض پر حد تو ایک پر درود فرمونس یہ گو اس فرمونس پنس عبادت اس کر کیا حصے اکیس حصہ پر درود بیس حصہ کر یاد خدا فرمونس اگر آتی زیادتی کر روب کری رہا حدیث مبارک کو بروٹ بروٹ پکان عرض کرن یا رسول اللہ مے کور فیصلہ بکر سوری وقت تہ پیڑ درودن پیڑ بکر سوری وقت انسان گئی درود پر نبی علیہ السلام درود شواری خزائے یہ یقین چھو اسی گناہ گار یلی مدانی معاشر واحد القہار تمس ورائے آش نہ کت کر طاقت رب العالمین ات عدالت اس میں تھے جے ثابت کر ہم بکر میں پنجمی جمعہ بیان نبی رحمت و فرمو صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہ میں اس پترس تلوار لگائیو حضرت عباس انما اخرج مستقرها میون چچ باب نیری ہے نی میں مقابل مگر تمس کو رک جبر جوانن چاسان جذبات ہنا زیادہ اجت اوس اتبا سند نیچو امی اوس اسلام قبول کرمت یہ چھو عرض کر فقال ابو حذیفہ بن اتبا انقتلو ابانا وابنانا واخواننا وعشيرتنا عظمت والے پیغمبر اش مارو کھا پنی بھائی پتر تو مال جانس پتر تراون یلے جنگس مس یہ بوزن لائے مے کور پت پی جمع تے بیان ابو حذیفہ ان کو عرض انا قتلو ابا انا و ابنا انا یہ کو سوز انصاف جنگ اس تو یوس دشمن سوچ سوچ دشمن ابو حذیفہ ان کو عرض تنہز اندین یا رسول اس مارو نے چون پیت پیچبا ابو حذیفہ ان کر ایتت کلام تھی
یعنی یس بیت بھی ایمان نبیین برونٹ کے برونٹ عرض کرن اس کرو کھا پنن اولاد قتل پنن مال قتل پنن پتر قتل چون پتر تراون یل یا رسول اللہ او ابو حذیفہ شو قطبہ سن لے چو نبی اس کران عرض صلی اللہ علیہ وسلم واللہ لئن لکیتو لألہمنہ اولا الجمنہ اے عظمت والی پیغمبر اگر حس عباس نبروٹ کری آئے میدانی جنگ سے بکرائی تمیس تلوار سیدن رز حضرت عباس اس کیا لحاظ اچھوز جنگ اس میں چھنا اہلی بیتوں میں دلی مبارک و اوزور دے نبی رحمت اللہ جوان سن جزم فبلغت رسول اللہ یہ ہے کتو حضرت نبی رحمت سندین گوش مبارکن چون پیتر عزیز تراؤنے حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تمنا بوزن حضرت عمر بن خطاب نادل حضرت نبی رحمت لی عمر بن الخطاب فقال لی عمر بن الخطاب عمر بن خطاب اسمن یا ابا حفظ امس اس بنا ابو حفظ حفظ اس امس بچی یسو ام المومن انسان چا یسو نکان اندر آس حضرت نبی رحمت فرمون سیفارو کیا مینیس چچ باب سیا سری مبارک ساتھنے کافر اوس حضرت عباس ونہ اوسن ایمان اونمت مگر شفقت اوسس پنس باب حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی ابو طالب ابو طالب اوس نبی اس لال انت لال من بدن کرام بیان ندا دیت حضرت نبی رحمت ابو حفص اسکن ایزعرو وجه ام رسول اللہ کتاب پڑھ گئے سو برداشت حضرت نبی رحمت سندھ اس باب سو بسٹو گردہ حضرت امن اس کو زبردست گس وش تمسید الفاظ کیا فقال یا رسول اللہ تراؤ حض میں یل یا رسول دی حض میں حکم فالقدرب ان کہوں بسیف یہ میں تلوار سے سکس کرتا ابو حذیفہ یہ میں یہ کٹ ہوئی حضرت عمرن فرمونس میں دیتا حکم یا رسول اللہ بسنس کردن سٹی سویت کرنس عرض فواللہ
لقد نافقا قسم چم عرش والس آغسن حذیفہ بنو منافق حذیفہ بنو نہ منافق اوسنی یوس نبی سن صاحب مگر حضرت عمرن کورمس منافق ناو کیازی چے کیازی پر نبی اسن کلام سو کلام تو گئی نہ یہ ریگستان کے عرب اسنا یمن کتے اس تہذیب یم ریگستان روزن والی سید سات کٹراش تے جبر یلی عرش والا آگن یمن مز نبی رحمت سوز یمن دہتی لکن اسنا عقلی کہ اس کت پر کرو نبی اسید کہت روی کران بیان دوہا گو دہاتی انیز اک جمع تھا یہ ہے چھ حجرہ مبارک اس مونڈ یہ میں چھ کرک نماز کران نیری وحضیہ محمد نبار یہ مودیس کرکھا یا محمد نیرہز نبار رپس گونی یہ پسند میں اس نبی اسید پڑھا تم کور آئے نویز نلزیر یونا دونک من ورائی الحجرات کیا لخشی یا رسول اللہ یم بڑی بڑی آلو شی کران یمون چھنا عدوی مگر یمنی حچنو عدب حضرت نبی رحمت پتہ ابو حذیفہ ونان پان حدیث ابو حذیفہ سوچ ہیو مینا کر نہ صحیح میں کر کت یس ابو حذیفہ اس پتہ ام پتہ ونان ما انا بامن من تلك الكلمہ اے صاحبو میں چھ کھو میں چھ نبی اسید گستاخی کر بکیا کھا یوس حضرت حمز ان حضرت حذیفہ دلس من کھٹکا میں کیا اج کر پائی تھا حذیفہ کرام بیان میں کیا کو میں کیا جی کر کلام اس پر رحمت والی اس پیغمبر اس پتہ اس وانا یہ کونا کت پیٹ کریم رب العالمین ما یہ ما وز گنا یہ اس جنگی حکمت عملی تا تدبیر یہ گو جذبہ کی مگر پتہ شو سوچان میں کیا ابو حذیفہ اس بیان کران اگر میاد گناہ معاف کری رب العالمین تیلی غزب شہید کا سن فی سبیل اللہ تیلی بزو شہید تیلی کرمی رب آت گناہ یماؤس گناہ کا یہ سب کات کرمز جنگس مز مگر امیس کیا بود یہ بود گناہ اس پر چو فرض تعظیم کرن حضرت نبی تیلی چھ سون ایمان مکمل حذیفہ کران بیان می اوس دلس من خوف می گوس رب العالمین ات غلطی کرن درگزر تیلی گشم درگزر یل بو تم سندی وقت من شہید گس امس بوز اللہ تعالی یہ گو یمام کو شہید یہ گو یمام کو شہید ہم پت بوزیو یمن مزوس اخ ابل بختری کافر حضرت عباس جو اس کافر نوز باللہ من غضب اللہ
مگر سوس نہ سو کافر یس بزادی کافر اسے سوس ایمان چھپائے تم یس ایمان چھپو نبی او کر بیان پنن صحابن جنگ بدرس من اے مجاہدو اگر ابن بختری آو بتھی انا سو قتل کریو یس کافر سکر جون قتل وقان نہیں ان قتل ابل بختری ابل بختری مور جون تلوار کیا نفر یہ تکلیف ابل بختری سکر یہ بیوس ام سن طرف غاری میں زخ مہنا پسند ام پس کران بیان فرمونب اگر ابو البختری یہ سکر جو نہ ہمیں ہرگز قتل کیا یہ تم چھن میں زخ کی تقلیب تقلیب مکس مزگو ایک دو فوصل یلی نحو نبی رحمت سن دعوت سہلاب چھ پہلا مکی مشرف کو کر تمام حرب یسوم چھت کرنو مگر پوشین مشرکی مشرکین مکہ کر اخ نو حکمت عام یہ برونٹ واقع یمرانی ساری قبیل دبخ ہم بنی بیدین بمائی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمام عربوں کو اتفاق کریو ستار کی موالات بنی حاشم سے بنی حاشم زوس حضرت نبی رحمت یمسا یمن سے نکاح کریو یمسا یمن نکاح دیو یمسا یمن سودا ہیو تکنیو یس پابندی لج یس پابندی صحابہ کرام فرماوا اصل ایک پند و ترکھیں بنیوی نکی ترین ورین وشی ترکی موالا ترین ورین جو حضرت حاشم سن خاندان نبوت ایک اس گاٹی مزودا ترنوری پتیلی ترنوری گئی یما واس اخ تحریر لکھو مکی مشرق واس اخ تحریر لکھو تت تحریر اس بزو سک لکھو یمسا بنو حاشمن سے نکاح کریو یمسا دیس کور گبرنیو یمسا یمن کاف کریو یمسا یمن کنیو یوسف لکھو تحریر یوسف قاب شریف سترومت عویزا یہ چیسیم کفر اس کی نسک ترین ویرین مروز قاب ترین ویرین شک تمن ایمان انصاف دبان اسنا چھن برداش گسان ابو حاشم سند عیال محمد عربی سند عیال تم روزن فاقے تلا یہ ترکی موالا کل تو تھوڑی یہ تحریک تج امی ابو البختری یس بات درس مز فرمو نازی چھن سن صاحب یلی اسی پابندی اسامس کرنا تحریر اس تراو نقاب شریف اس وسام تحریر تراو ابو البختری تو پانس نبر سمجھے ایمو نیویو بارکوی اوی حضرت نبی رحمت شیخ رحمت اکبائی گو سورہ انفال چھنا کران بیان انتی وری بسو دے جنگی دوستان بوزاما ایمہ چھے اسیر عبرت نصیحت
کت پر کرو وفا خدا اس رسول کت پر کرو ایمان اس پنس ر انسان اچھا پانس یعنی مصیبت ربا تمو مصیبت سون ایمان یل و جنگ سپدو بدر مکلو خاموشی گئی لما وزل قوم ایدیهم جنگ مکلو جنگ بدر سپدو صحابہ کرام جو دوران مشرکن پت انامت کران گرفتار یہ عمل روز جاری ستت کافر کری گرفتار رزن گنڈت ایدیہم یسرون ایم چھ کلگت پکناواں پان ایم ساعت اس حضرت رسول اللہ اکس حجرس مز یم سات زہاب کرام امن پتہ اس دوران یوز بچ پہ تم سے ازن مز گان پان ابن ہشام کران بیان صاحب سیرت کران بیان ورسول اللہ فی الاریش ام سات اس تشریف اشرف تم تاجدار مدینہ اکس حجرس حضرت سعد بن معاذ اس حجر کس دروازس پہ یہ اس کران حفاظت حضرت نبی رحمت اللہ ام سات نئی تلوار وچ کیا ہو حضرت پیغام بنی فرن نبی الى وجه سعد نظر مبارک ترو حضرت نبی رحمتو امسی سعد بن معاذ است کیا یہ بتل چھنا نہ انسان چھ خوش کی انسان چھو چھ بتل چشمانی مبارک تو جخ پننی حضرت سعد بن معاذ سندس روی اقدس رضی اللہ روی کران بیان را رسول اللہ وچھ حضرت نبی رحمت حضرت سعد بن معاذ کس چہرس کن چہرے مبارک چھپر مز کوڑک تشریف ام پت اس امس چھپر اس بوابس پہ امس سنسی روئی مبارک وچان حضرت نبی رحمت وجد سعد بن معاذ القراح مسلمان اس کجن رٹان اکھا کران گرفتار نبض شناس اس حضرت محمد رسول اللہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کور محسوس کہ ناپسند چھ کران حضرت سعد بن معاذ کیا چھ کران ناپسند کافرن دورن پت کرن فرموس نبیو واللہ لکانک یا سعد تقرح اے سعد مے چھ ونان پنن دل مبارک ژے چھنی پسند گژھان اتھ منز چھ اسہ نصیحت اے سعد مے طور فکر تغییر گو چانس رویس ام تل چھم تران فکر مسلمان چھ کافرن رزن مز قید کران مگر ژے چھنی پسند گژھان ژے چھنی پسند گژھان لما یسنو الناس یہ صحابہ کرام چھنا کران
قیدن دوران پتہ تنان کیا گرفتار سعد ابن مازن دیت جواب اجل والله یا رسول اللہ پوز ہسو فرماوان اے عظمت والی پیغمبر من اشن پسند مسلمان کرن کافرن کر پتہ ونس ایم سعد ابن وازن یو سکونی مارکا یت مزا شرکت تو کفر ساری سرکن نیس نابود کر یز بیس اس ختم کرن یماو ندائی کر محمد عربی سوچ پتہ کدک مقام از کرنو ہجرت باتنو کت یمن بخچان میں بہرحال وچ لاش اتس کافر ستف لاش یمن ستت لاشن کس کئی دفن روی کران بیان ولما امر بل کا جی فل قریب مشرکین حضرت نبی او قربایا یم یم شت یم لاش دروی کن دوبس ما یمن او سزا ی یم لاش دروی پی کولے اچت ہس لاش امسی اتباس یم گوڈی اس برایا جنگ متا کرتا امسی زی لاش قطب بن ربیسا فصحب الى القلاب یای کھخی انن تایا دبس مز کرام ایمی چھو پانو نیچو وچھا شفقت چھنا انسان اگر کنسی مولیس نیچو آسی کوتا ہے نافرمان مگر شفقت آشاز نا اولاد داگ آشاز نا اولاد داگ حضرت حضرت پشو مشانی ہا حیاء میونیس مولا سلوک دوبس مان مولا یہ چھو مگر زبان کی بڑ گولی ہے نیتی روٹ گئی وحی اس وسا تبا پر بات کچھے اگر کیا اعتراض کریو خاموش نظر رسول اللہ نظری مبارک ترو حضرت نبی رحمت امسی حضائف امس وشو روی مبارک اس پیٹھن ناراضگی ہند علامہ صاحب شیرت کرن بیان فیضا ہوا قیب قد گئیر آند کن چھ بیت ابو حضائف یہ چھو بڑا پشتاوا مول مولوس نہ بلوٹ گئی مگر وانی ہے کیا وچ کیا ہوس حضرت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نبی رحمتن طور فکری ہے حضرت حضائف شو دل حضور دو امی شو مول شن کام آلو کرس نبی او سب یا ابا حذیفہ اے حذیفہ لعلک دخلک من شان ابی کا شائع مجھ باسان سے چھے پنیس مل سند بھیارا جو کور نبی او بایا مول مودی چھے میں چھو باسار یس دون روئی چھو چون روئی چھو ونان چھے چھوی جگر سنان اندر کن میون مولا کرو قتل پترو کاتمز دوبس نیچو شدی مگر ایمان وچو چون زیادی ہلا اور جتیم جواب لا والله یا رسول اللہ اے عظمت والے پیغمبر ناز
حظ چھس نہ کمگی ماشا تو فی ادی مے چھ نہ کہیں شک میون مول بوت کفرس نہ چھم یہ شک کہ سو گو قتل ولیکنی کنتو عارف من بی اریاری ریان مگر عرض کرن یا رسول اللہ پھیران چھم میون مولا صاحب رائے ام سوز تگا مشور دی میون اس بب میون مولا اس فرد فرمان بردار خدای فرمان بردار بیوز برد بار و فضلن بیوز تمیس پزید بارک اللہ لنا و لکم فی القرآن العظیم و نفعنا و یاکم ذکر الحکیم انہو تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم